बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ। आज इमरान खान साहब की बहुत से केसेस में इस्लामाबाद हाईकोर्ट में पेशी और हवाएं और खबरें बड़ी चलाने की कोशिश कर दी गई है कि जी कोई बहुत अहम तरीन गिरफ्तारियां भी हो सकती हैं। मुझे नहीं पता इमरान खान साहब से मुतल्लिक कहा जा रहा है, परवेज़ इलाही साहब से मुतल्लिक कहा जा रहा है, लेकिन बहरहाल इन पेशियों से उन पेशियों पर इमरान खान साहब के स्टांस से मुतल्लिक चीज़ें मैंने आपको आगे चल के डिस्कस करनी है, मगर कुछ चीज़ें व्यवस्था से ज़रा नत्थी कर दें माजी के साथ, तो वो ज़रा आपके साथ ज़रा शेयर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मुज़ाकरात का जी पहला दौर मुकम्मल हो गया जी, और मुज़ाकराती कमेटी ने भी कहा, और वैसे भी हुकूमत के पास कोई डिमांड तो ऐसी थी नहीं, हुकूमत का कोई मुतालबा था भी नहीं, और ये मुज़ाकराती टीम यूसुफ रज़ा गिलानी वगैरह ने भी जब बाहर आके कहा, उन्होंने कहा जी हमने क्या डिमांड देनी है, तो डिमांड तो अपोजिशन होती है, यानी मुतालबात तो अपोजिशन के, यानी मुतालबात तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हैं, तो वही देंगी, और फिर उन मुतालबात को सामने रख के कंसेंसस डेवलप किया जाएगा। फिर हुकूमत की ये पोजीशन होगी कि देखते हैं कि क्या चीज़ काबिल कबूल है, कबूल नहीं है, अपोजिशन यानी पीटीआई के मुतालबात, और कितनी गुंजाइश है, निकाली जा सकती है तो नहीं निकाली जा सकती। बहरहाल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मेन कोर्ट सामने रख दिया, उन्होंने अपनी तीनों की तीनों शराइत सामने रख दी हैं। वैसे तो बहुत सादा है, ये काबिल कबूल है या नहीं है ये तो मैं आगे चल के बताऊँगा, लेकिन पहले वो शराइत मैं आपको बता दूँ, वो बड़ी मज़ेदार हैं यार, ज़बरदस्त शराइत है जी। उन्हें कहा मई में ना, यानी अगले महीने, कौमी असम्बली और दोनों सूबाई असम्बलियाँ तहलील की जाएं, ये पहला उनका मुतालबा, यानी कौमी असम्बली के साथ सिंध असम्बली भी तहलील हो और बलूचिस्तान असम्बली भी तहलील हो। ठीक है जी, ये हो। 14 मई से आगे की तारीख आप लेके जाना चाह रहे हैं ना, यही चाह रहे हैं ना बेसिकली कि 14 मई से आगे की तारीख चली जाए। उन्होंने कहा उसके लिए आईनी तरमीम करनी है, और अगर आईनी तरमीम करनी है तो उसके लिए 2/3 मेजोरिटी रिक्वायर्ड है, और गवर्नमेंट के पास 2/3 मेजोरिटी है नहीं, तो साथ ही हल भी दे दिया जी तहरीक इंसाफ ने, शाह महमूद कुरैशी साहब ने और फवाद चौधरी साहब ने और बैरिस्टर साहब ने। उन्हें कहा सबसे पहले फिर आपको तहरीक इंसाफ के इस्तीफे वापस लेने पड़ेंगे, ताकि पार्लियामेंट में नई कानून आइन में तरमीम हो, और फिर 2/3 मेजोरिटी के साथ ये फैसला हो जाए कि जी अब मई से डेट इसको आगे लेके जा सकते हो, क्योंकि 90 दिन की कदगन है ना, अगर उसको हटाना है तो आपको तहरीक इंसाफ के इस्तीफे वापस करने होंगे। अच्छा, ये मुमकिन नहीं होगा, मैंने कहा फिर मैं आपको भी ज़रा आगे चल के बताऊंगा। और उन्होंने ये भी कहा कि आईनी तरमीम में तो तहरीक इंसाफ के इस्तीफे वापस जाएंगे। तीसरा, जुलाई में, यानी मई में असम्बलियाँ तहलील हो जाए तो जुलाई में मई जून जुलाई, यानी जुलाई में इंतखाबात हो जाए पूरे मुल्क में एक साथ। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मासूमाना से मुतालबात लेके सामने आ गए, लेकिन इसमें चीज़ें बड़ी मज़ेदार हैं। बहरहाल यही तारीखें जो थी ना, ये सिराजुल हक साहब को भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने दी थी, जिसकी बिना पर उन्होंने हाथ खड़े कर लिए मैंने, अच्छा दी थी। और हुकूमती मुज़ाकराती टीम में इसहाक डार, यूसुफ रज़ा गिलानी, साद रफ़ीक और आज़म तारड़ साहब वज़ीर कानून है, वो सब थे। उन्होंने कहा आपने ये जो मुतालबा रखे हैं ये हम अपनी लीडरशिप तक पहुँचा देते हैं, यानी उधर से आसिफ अली ज़रदारी, उधर से नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, उनको पहुँचाएंगे। मौलाना साहब सो कॉल्ड इस मुज़ाकरात से बाहर हैं, क्योंकि एक प्रेशर बिल्टअप रखना है, एक अंगूठा रखना है ना अदालत के बाद, जी हाँ, वो एक अपना दबाव रखना है। तो वो फिर आज 3 बजे ये बात मुज़ाकरात दोबारा होंगे, इसकी दोबारा चीज़ें होगी। अच्छा, अब ये मुमकिन होगा या नहीं हो पाएगा, ये ज़रा बड़ा आपके साथ डिस्कस करना ज़रूरी है, ताकि मुझे जितनी अंडरस्टैंडिंग है मैं वो आप तक भी पहुँचा सकूँ। पहली बात तो ये कि 14 मई की ना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने तारीख नहीं गुजारनी, और ये बात बिल्कुल क्लियर कर दिया उन्होंने कि ये सारे मुज़ाकरात वाली खेड है ना, ये 14 मई से पहले पहले की है। और उन्होंने बता दिया पीटीआई ने कि सोमवार तक, यानी पीर के रोज़, यानी आज जुम्मा है, जुम्मा हफ्ता इतवार, पीर के रोज़ से पहले पहले ये मुज़ाकरात हमने निपटा देने हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कह दिया। अच्छा, ताकि वो जो ताख़ीरी हरबे वाला एक इम्प्रेशन आया हुआ ना हुकूमत का, जो तासुर आया वो भी ख़त्म हो सके, और 14 मई की तारीख भी नहीं गुजारना चाहते क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के भी वो कदर हैं। तो उन्होंने कहा जी पीर तक ये सारे कर लेंगे, फिर सब चीज़ें सारे मामला लेकर सुप्रीम कोर्ट के पास चले जाएंगे। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इतना क्लियर कर दिया कि हमने 2 से 3 दिन, इसको लंबे अरसे तक नहीं लेके जाना, यानी जो इनके दिमाग में है ना, और बिल्कुल सही है कि हुकूमत ताख़ीरी हरबे इस्तेमाल करेगी, तो उन्होंने कहा हमने इतनी देर तक लेके इसको नहीं जाना। अच्छा, ये हो गया। अब मैं आपको ज़रा अपना एनालिसिस दे दूं, कौमी असम्बली तहलील होती भी नज़र नहीं आ रही थी, पहली बात मुझे नज़र नहीं आती। अच्छा जी, जुलाई में तहलील होगी कम अज़ कम, तो फिर अक्टूबर में इंतखाब होंगे, और अक्टूबर की नीयत भी इनकी वो नहीं है, अभी आगे चल के बताता हूँ। ठीक है, ये इतना मासूम डिमांड नहीं है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की। ठीक है, पीटीआई के इस्तीफे कबूल करना, ये भी बहुत कड़वा खूंटा है। अगर पीटीआई के इस्तीफे कबूल कर लिए तो सारी बिसात ही लिपट जानी है इनकी। वजह क्या है, फौरन से पहले, और फिर और
باؤنڈ کر دیا جائے نا پی ٹی آئی کو کہ آپ کوئی اور قانون سازی میں بھی نہیں پڑیں گے، بس خاموشی سے رہیں گے، یہ ہے وہ جو کچھ مرضی کرنا کریں گے، کیونکہ اپوزیشن لیڈر پھر پی ٹی آئی کا دینا پڑے گا ان کو، راجہ ریاض نہیں ہوگا۔ اچھا جی، پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا چیئرمین بھی پی ٹی آئی کو دینا پڑے گا، نور عالم نہیں ہوگا۔ اس کے علاوہ دیگر قائمہ کمیٹیوں کی سربراہی بھی دینی پڑے گی۔ تو یہ اتنا آسان کام نہیں ہے حکومت کے لیے کہ وہ اس کو ہضم کرے۔ تو وہ جو ڈیلے ٹیکٹکس والی چیزیں نا، وہ انہی سب چیزوں کے اوپر ہے، اس لیے پی ٹی آئی نے پہلے ہی منڈے تک کا، سوموار تک کا کہا کہ سوموار سے آگے نہیں جانا۔ میرا مذاکرات کا دوسرا دور ہے جی، 3 بجے ہوگا، لیڈرشپ سے ہدایت لینے کے بعد یہ آئیں گے سارے سامنے، تو پھر دیکھیں گے۔ لیکن میں نے آپ کو بتا دیا مجھے تو یہ تینوں شرطیں منظور ہوتی بھی نظر نہیں آ رہی۔ اچھا یہ ہو گیا۔ ادھر نواز شریف صاحب نے جس دوران یہ ہو رہے تھے ادھر اپنا کھلاڑی بھی اتار دیا ہوا تھا اسمبلی کے اندر، جی میں جاوید لطیف صاحب کی بات کر رہا ہوں۔ بڑے غور سے سنیں، جاوید لطیف صاحب کو ہم بھی اتنا ایزی نہیں لیتے تھے کبھی، مگر اب ان کو ہم واقعی بڑا سیریس لیتے ہیں، کیونکہ جاوید لطیف نواز شریف بول رہا ہے، یہ ذہن میں رکھیے گا، ہمیشہ یہ ذہن میں رکھیے گا۔ آج کے بعد ان کو جب بھی سنو تو آپ نے یہ سنا کہ نواز شریف کی لائن انہوں نے اڈاپٹ کی ہوئی ہے۔ قومی اسمبلی میں انہوں نے تقریر کی، انہوں نے کہا پاکستان تحریک انصاف سے مذاکرات ہی نہیں ہو سکتے۔ اچھا جی، پہلے پاکستان تحریک انصاف عمران خان سریعاب معافی مانگیں، اس کے بعد مذاکرات کریں گے۔ یہ نواز شریف کا موقف ہے، بلکہ یوں کہ یہ اصل نون لیگ کا موقف ہے، جو بھی میں آگے بھی آپ کو بتانے جا رہا ہوں۔ ٹھیک ہے جی، انہوں نے کہا پہلے نواز شریف کے خلاف کیے گئے کیسز کے فیصلوں پر معافی مانگی جائے۔ یہ میں نے بولا یہ نواز شریف کا موقف ہے، یہ نون لیگ کا اصل موقف ہے، یہ نواز شریف صاحب کی لائن ٹو ہو رہی ہے جی۔ نواز شریف کے بغیر الیکشن ہوئے تو وہ نہیں مانیں گے، مطلب وہ کہہ رہے ہیں بھائی پہلے نواز شریف کو این آر او دے دو پھر مذاکرات کریں گے۔ یعنی وہ انڈائریکٹلی عمران خان صاحب کو کہہ رہے ہیں جی نواز شریف صاحب آئے نا تو آپ نے کچھ نہیں بولنا، اس چیز کی ضمانت دے دیں تو پھر الیکشن ہوں گے، ٹھیک ہے، مخالفت نہ کرنا۔ یہ ابھی بھی عمران خان سے کوئی این آر او مانگتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ مجھے ایسا لگ نہیں رہا، مجھے جاوید لطیف صاحب سے متعلق مجھے اندازہ ہے نا کہ نواز شریف صاحب کی زبان بول رہے ہیں۔ آگے سنیں جی، سپریم کورٹ کے تفصیلی فیصلے کا بڑا انتظار تھا۔ اب یقین جانے پرائم ٹائم کے اندر اینکرز اینالسٹ بس گھڑیاں بار بار دیکھ رہے ہیں، اتنے منٹ ہو گئے، اتنے پلس ہو گئے، اتنے منٹ ہو گئے، اتنے پلس ہو گئے۔ ہاں، چیف جسٹس نے بھی کہا تھا کہ ہم اس سماعت کا مناسب آرڈر جاری کریں گے، آج ہی جاری کریں گے، یہ لفظ نہیں تھا، مطلب انہوں نے کہا تھا جاری کریں گے، ٹھیک ہے، اور اس میں ہم پیرامیٹرز بھی ڈیسائیڈ کر دیں گے، یہ بھی انہوں نے کہا تھا۔ لیکن 2 امکانات ہیں کہ انہوں نے کیوں نہیں جاری کیا کل کی سماعت کا۔ وہ یا تو چیف جسٹس صاحب دیکھ رہے ہیں کہ پارلیمنٹ میں یہ لوگ کیا کر رہے ہیں، یہ کون بندر اور کون ڈگڑگی کیسے بجانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ کوئی پروگرس مذاکرات میں کسی قسم کی ہوئی ہے یا وہ اس کو آبزرو کر رہے ہیں، کیونکہ انہوں نے کہا تھا کہ میں پیرامیٹرز ڈیسائیڈ کروں گا جو احکامات کل کی سماعت کے میں دوں گا، یا فیصلہ اتنا تفصیل سے لکھنا ہے کہ اس کے لیے تھوڑا وقت درکار ہے، یعنی حکومت کو اور ساتھ ساتھ اپوزیشن کو وہ کہیں باؤنڈ کرنا چاہتے ہیں، تو اس لیے بھی یہ وقت لیا جا سکتا ہے۔ بہرحال یہ چیزیں تو مجھے اس وقت سامنے نظر آ رہی ہیں۔ دوسرا نا ایک خبر چل رہی ہے، افواہ ہے، خبر ہے، بہرحال اتنا تو 2 + 2 = 4 نہیں ہوا، لیکن جسٹس منیب اختر کی خاموشی کے حوالے سے کوئی بات چل رہی ہے کہ ان کا کوئی چیف جسٹس آف پاکستان سے اختلاف ہو گیا ہے۔ جی ہاں، جسٹس منیب اختر کا، اس لیے کل کی سماعت میں وہ بالکل خاموش نظر آئے تھے۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ جسٹس منیب اختر کو یہ اختلاف ہے چیف جسٹس سے کہ چیف جسٹس کو ایک ساتھ ملک بھر میں الیکشن کروانے والی درخواست کو ٹیک اپ ہی نہیں کرنا چاہیے تھا۔ وہ کہہ رہے ہیں اس سے اصل کیس جو ہے نا 14 مئی کے انتخابات والا وہ کمزور ہو گیا ہے، ہمیں 14 مئی کی تاریخ پہ فوکس رکھنا چاہیے تھا، ہمیں یہ والا کیس نہیں ٹیک اپ کرنا چاہیے تھا، یہ درخواست ٹیک اپ نہیں کرنی چاہیے تھی، اس لیے وہ کل سے خاموش ہے۔ خبریں یہ چل رہی، میں نے کہا میں آپ کو بتا دوں، ان کا موقف ہو سکتا ہے، یہ جانے ان کا کام جانے، لیکن بہرحال یہ ہے۔ ہاں، آج عمران خان صاحب کی پیشی ہے جی اسلام آباد ہائی کورٹ میں، بہت سے کیسز میں ان کو بلایا گیا، انہوں نے ضمانتیں کئیوں میں لینی، کہیں میں ضمانتیں کنفرم کرنی، کہیں کی ضمانتوں کی تاریخ ختم ہو چکی، یہ سب تو ہے۔ لیکن ایک کیس ہے وہ ڈی جی سی کا والا جی، میجر جنرل فیصل نصیر صاحب والا، ان کو انہوں نے ڈرٹی ہیری کہا اور پھر اور سائیکوپیتھ لائک اس طرح کی کوئی چیزیں کی تھی، جس کی بنا پر ان کے اوپر ٹریزن کا ایک کیس ہوا تو اس کی بھی ضمانت کی تاریخ ختم ہو گئی تھی، تو وہ آج انہوں نے جانا ہے اور توسیع لینی ہے ان سارے کیسز میں۔ لیکن خطرناک و سخت ٹویٹ کیا رات کو انہوں نے، میں وہ ٹویٹ تو رپیٹ نہیں کرتا، لیکن مذاکرات کے دوران پیشیاں اور پیشیوں کے دوران خان صاحب کا یہ موڈ جو ٹویٹ، یہ بڑا خطرناک ہے۔ وہ باقاعدہ انہوں نے وہی جملے اس ٹویٹ میں رپیٹ کیے جن جملوں کی ادائیگی کی وجہ سے ان کے اوپر ٹریزن کی ایف آئی آر درج ہوئی ہے۔
جن جملوں وہی انہوں نے اس پہ کہی ہے کہ میں آج اس کیس کی سماعت کے لیے جا رہا ہوں جس کیس میں نے یہ کہا تھا. ٹھیک ہے. تو وہ خان صاحب تو کا ٹویٹ جو ہے نا وہ بتا رہا ہے خان صاحب کا موڈ بھی کہ وہ بھی عدالتی حکم پر اس وقت خاموش ہیں اور کہہ رہے ہیں ذرا مذاکرات والی حجت بھی تمام کر کے دیکھ لیں. یہ اپڈیٹس تھیں. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کیجیے گا. اگر چینل دیکھ رہے ہیں سبسکرائب نہیں کرے تو بٹن دبا دیں سبسکرپشن کا. اپنا بہت خیال رکھیں.